डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, चीफ विप मुस्लिम लीग नवाज, इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज में। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, पीका तरमीमी एक्ट से ही शुरू करते हैं क्योंकि अब तो साफ़ी बरादरी एहतजाज और बाकायदा तौर पे एक तहरीक चलाने का ऐलान कर रही है, और अगर वक्त आने पे APC भी बुलाई जाएगी और धरना भी पार्लियामान के सामने दिया जाएगा। सो गवर्नमेंट क्यों इतनी जल्दी में थी इस तरमीमी एक्ट को लेकर आने में, अमेंडमेंट्स करने में, बजाय कि इसके पहले आपको ऑन बोर्ड लेना चाहिए था, कंसल्टेशंस कर लेनी चाहिए थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका, प्रोग्राम में आपने दावत दी। देखिए, जल्दी की कोई बात नहीं है, बाकायदा एक नॉर्मल जो प्रोसीजर होता है बिल पास करने का। मैं आपको मिसाल दे देता हूँ। अगर कोई बिल जो है वो अमेंडमेंट बिल है या नया बिल है, वो अगर असेंबली में ले होता है तो जल्दी ये होती है कि देयर एंड देन पार्लियामेंट इख्तियार रखती है कि उसे पास कर दे। उसी दिन शाम को वो सेनेट में आए, सेनेट भी इख्तियार रखती है उसे पास कर दे, और फिर अगले दिन प्रेसिडेंट उसे साइन कर दें। यानी 1 या 2 दिन के अंदर कोई भी नई कानून साजी हो सकती है या पुरानी कानून साजी में अमेंडमेंट हो सकती है। ये बिल तो बड़ी नॉर्मल स्पीड से जा रहा है। यानी ये असेंबली में आया, असेंबली से रेफ़र हुआ स्टैंडिंग कमेटी इंटीरियर कौमी असम्बली की, जिसका मैं ख़ुद मेंबर हूँ, वहाँ से पास हुआ, वहाँ से दोबारा नेशनल असम्बली गया, नेशनल असम्बली से जब पास हुआ उसके बाद सेनेट गया, सेनेट पास कर सकती थी लेकिन नहीं किया, उन्होंने स्टैंडिंग कमेटी सेनेट को भेजा इंटीरियर, वहाँ से पास हुआ, फिर ये सेनेट आएगा। सो ये बड़े एक नॉर्मल तरीके से, और सेनेट में तमाम लोगों की वहाँ पे प्रेजेंस होती है, अपोजिशन पार्टी के लोग होते हैं, इस पर बहस व तमीज़ होती है और इसके खदोखाल का जायज़ा लिया जाता है, इसके प्रोज एंड कॉन्स देखे जाते हैं। तो पूरा मौका दिया गया है तमाम पार्टीज़ को कि वो इसके ऊपर अपनी तमाम जो माहिराना राय है वो दें, और जिसके ऊपर एतराज़ है वो करें। साथ साथ PFUJ फिर क्यों एहतजाज कर रही है? वज़ीर इत्तलात अता तारर साहब को आके क्यों उनको एक उनके गुस्से को कम करने की नौबत आपने देखी थी गुज़िश्ता हफ्ते भी, अश्योरेंस दे रहे थे? देखिए, पहली बात तो ये है कि उन्हें एतमाद में लेना या उनसे कंसल्टेशन होनी चाहिए थी। मैं तो ज़ाहिर है मेरी जो नेचर ऑफ जॉब है थोड़ी डिफरेंट है एज चीफ विप, लेकिन जो कंसर्न हमारे लोग काम कर रहे हैं इस बिल के ऊपर, उन्हें कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए। इसमें कौन सी ऐसी बात नहीं है। बात यह है कि अगर मैं आपसे पूछूं कि इसका जिस्ट क्या है, ये तरमीम आप क्यों लेकर आना चाह रहे हैं? बात यह है कि जो इसमें कुछ कन्फ्यूजन्स थी, इमरान खान के दौर में ही आया था, इसमें कुछ कन्फ्यूजन्स थी, ट्रायल कैसे होगा, शिकायत कहाँ पे करें, कैसे करें, क्या हो, उसको आप ये कहें कि सिंप्लीफाई किया जा रहा है। कि अथॉरिटी की बात की गई है इस बिल में कि अगर किसी को भी कोई शिकायत हो तो अथॉरिटी के जो चेयरमैन है वहाँ पे अपनी शिकायत जो है वो रजिस्टर कराए, और अगर वो मुतमिन नहीं हो या जिस फरीक के खिलाफ शिकायत है वो अगर मुतमिन नहीं है तो उसके ऊपर एक ट्राइब्यूनल बनाने की बात की गई है। लेकिन इमरान खान के दौर में काला कानून कहते थे इसे। मैं अर्ज करता हूँ, इसको यही चीज़ें थी जो हम इस वक्त इसको बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। आज आप इसको बेहतर कानून समझते हैं? आज आप इसको बेहतर कानून समझते हैं? नहीं, मैं कह रहा हूँ जो इसमें अमेंडमेंट हो रही हैं उससे इसको बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि अफजल भट्ट साहब मेरे तो खैर दोस्त भी हैं, भाई हैं मेरे, लेकिन मैं ओवरऑल साफ़ी बरादरी को ये बात कहूँगा कि ये वो ख़ास तौर पे खुदा न खास्ता साफ़ी बरादरी को टारगेट करने के लिए नहीं है। देखिए, दुनिया के जितने ममालिक हैं, आप देखें कि अभी प्रेसिडेंट ट्रंप के आने से पहले टिकटॉक जो है अमेरिका में बंद था। आखिर उन्होंने समझा कि हमारे सिस्टम के लिए ठीक नहीं है। वो एक तरक्की याफ्ता मुल्क है, मॉडर्न लोग हैं। बंद हुआ, खुल गया। आपने एक्स जो है वो फरवरी से गुज़िश्ता साल। नहीं, मुझे ज़रा बात मुकम्मल करने दें ताकि मैं समझा सकूँ। मैं कह रहा हूँ कि इस तरह की बंदिशें, सोशल मीडिया को रेगुलेट करने की बातें पूरी दुनिया में हो रही हैं। लेट्स टेक इट दैट वे। चाइना में देखें कि सोशल मीडिया वहाँ पे मतलब उन्होंने उसको अपने तरीके से उसको रेगुलराइज किया हुआ है, अपने तरीके से उसको वो बेहतर बना रहे हैं। चाइना वैसे इज नॉट अ डेमोक्रेसी सर। नहीं, मैं तो ये नहीं कह सकता जो आप कह रही हैं। नहीं, लेकिन आप अगर ये कहें कि सोशल मीडिया पे ब्लैकआउट जो है, हम उसके एग्जांपल को फॉलो करते हुए, मैं आपको कह रहा हूँ कि उसको छोड़ें कि वहाँ के पॉलिटिकल सिस्टम क्या है। बात यह है कि इस वक्त सबसे बड़ी मईशत दुनिया की कौन सी है? चाइना। अमेरिका के आप सुपर स्टोर्स में चले जाएं, 99% प्रोडक्ट्स चाइना की पड़ी होंगी। यूरोप घूम लें, चाइना। तो मैं आपको लिंक कर रहा हूँ कि सोसाइटी को बेहतरी के लिए या किसी मुल्क को स्टेबल करने के लिए शुतरे बेमहार आज़ादी सोशल मीडिया की मैंडेटरी नहीं है। मैं इसको इस अंदाज से बात कर रहा हूँ। दूसरी बात ये, मैं दूसरी बात ये कर रहा हूँ कि मीडिया की भी एक लिमिट होनी चाहिए। देखिए, बात ये है कि मेरे आईनी हुकूक है, वो मुझे मुकम्मल करने देना। आप बहुत ज़्यादा इंटरप्ट करती हैं, वो बात नाज़रीन तक जा नहीं रही, वो हर जुमले के बाद एक बात आप ऐड करती हैं। बात यह है कि मेरे अपने आईनी हकूक़ हैं, ठीक है जी, जिसमें आज़ादी राय मेरा एक हक है जी, लेकिन आपके भी अपने एक आईनी हकूक़ है ना। मैं अपने आईनी हकूक़ को इस्तेमाल करते हुए आपके आईनी हकूक़ को मैं डिस्टर्ब नहीं कर सकता, और वो आपकी प्राइवेसी है, वो आपकी इज़्ज़त नफ्स है, वो आपकी रिस्पेक्ट है, सारी बातें हैं ना।
یعنی میری آئینی حقوق آزادی رائے اگر اتنی وہ مادر پدر آزاد ہو جائے، جس سے میرے شہر سے کوئی بندہ مطلب خدا نہ خواستہ آپ اس کو اس حد تک لے جائیں کہ لوگوں کی عزتیں اچھل رہی ہیں، جھوٹے الزام لگ رہے ہیں، لوگوں کے گھروں میں جناب فتنے فساد ڈلے ہوئے ہیں، باتیں غلط ہیں. کسی بھی مہذب معاشرے کے اندر حد ہوتی ہے کسی چیز کی. ایک تو یہ بات ہے، اور یہ ہمارے معاشرے میں آپ مانیں اس بات کو کہ سوشل میڈیا کی کوئی حد نہیں ہے. آپ نارمل ایک ٹویٹ کر کے دیکھیں کوئی سیاسی بندہ، اس کے نیچے پھر آپ پڑھیں کہ کیا آتا ہے. یقین کریں جو ڈیسنٹ لوگ ہیں وہ مطلب ان کے لیے تو ٹویٹ کرنا مشکل ہو گیا ہے. بھائی آپ تنقید کریں، ٹھیک ہے، آپ کہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں، آپ کا نقطۂ نظر غلط ہے، آپ کا پوائنٹ آف ویو غلط ہے، آپ جھوٹ بول رہے ہیں، تنقید برائے تعمیر. میں کہتا ہوں کہ آپ نارمل آپ پاکستان زندہ باد لگیں، نیچے آپ کو ماں بہن کی گالیاں ملیں گی. ان لوگوں کو سیدھا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لگام ڈالنی چاہیے، وہ ڈالی جائے گی. دوسری بات، دنیا کا کوئی ملک، میں دوبارہ مثال دوں گا، اینٹی اسٹیٹ کوئی میڈیا چل کے تو دکھائے. امریکہ میں ہو سکتا ہے کہ میڈیا اپنی ریاست کے خلاف کوئی بات لکھے؟ پورا یورپ دیکھ لیں. سر پاکستان میں کوئی میڈیا تو اینٹی اسٹیٹ نہیں ہے. آپ چھوڑیں، جو آپ کی وی لاگز ہوتے ہیں، جو آپ کی چیزیں ہوتی ہیں، یوٹیوبرز، میں صرف ان کو، میں کسی کو پن پوائنٹ تو نہیں کر رہا، میں اوور آل بات کر رہا ہوں. لمٹ ہی نہیں ہے، جو مرضی کریں. یہ ابھی جو حالیہ واقعہ ہوا 26 نومبر کا، میں نے پاکستانی باہر بیٹھے دیکھے، پوری دنیا کو کنونس کر رہے ہیں جناب کہ 250-300 لاشیں بندے مار گئے ہیں جناب، اوپر گد پھر رہے ہیں ڈیپ. چونکہ میں نے خود دیکھی ہیں وہ ویلاگز، میں اتنا یعنی اس سے ڈسٹرب ہوا کہ میں نے کہا دیکھیں اب کوئی واقعہ اگر شکاگو میں ہو جاتا ہے اور شکاگو کو کوئی بندہ اسلام آباد میں آ کے پریس کانفرنس کرے اور کہ یہ واقعہ یہ ہوا، میں اور آپ ضرور مانیں گے. تو جو پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں باہر، سو کالڈ جو جرنلسٹ ہیں، وی لاگر ہیں، جو کہانیاں وہ کر رہے ہیں وہاں پہ جا کے ملک کو بدنام، یہ اینٹی اسٹیٹ کو بدنام کر رہے ہیں، اینٹی اسٹیٹ ریاستی اداروں کو بدنام کر رہے ہیں. اگر آپ کا پھر پوائنٹ آف ویو اور ملک کے حالات کی صحیح پکچر شو کرنے کے لیے وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب تو امریکہ چلے گئے. جو ملاقاتیں وہاں پر اس وقت وہ وہاں پر کر رہے ہیں، ان کی تو ابھی گزشتہ کچھ دنوں سے آپ کے علم میں بھی ہوگا کہ وہ ایک ایونٹ کا حصہ تھے جس میں کو اسپانسرڈ جو ہے وہ نیو فیڈرل اسٹیٹ آف چائنا تھا. وہ گروپ جو کہ چائنیز کمیونسٹ پارٹی کے خلاف جو ہے وہ بڑا ایکٹیو گروپ ہے. وزیر داخلہ اس تقریب میں شرکت کرتے ہیں جس کا برملا وہ تو خیر ڈینائی کر رہے ہیں، لیکن تمام فوٹیجز سب کے سامنے ہیں. حکومت کو اس حوالے سے ادراک ہے؟ حکومت کو ادراک ہوگا، مجھے نہیں ہے، اس لیے میں اس کے اوپر کوئی تبصرہ نہیں کروں گا. سینسٹیو بات ہے. چائنا ہمارا یعنی وی آر آئرن بردرز، ہمارے ان کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ مثالی ہیں. بٹ وزیر اور داخلہ یہ نہیں دیکھیں، وہ وزیر داخلہ کی بڑی ایک سینسٹیو پوزیشن ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب اس طرح کی کوئی میٹنگز ہوتی ہیں، ظاہر ہے فورن آفس کا سٹاف آپ کو اسسٹ کر رہا ہوتا ہے. فورن آفس نے کہا کہ وہ ان کا نجی دورہ ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان، آپ لوگ کا تو پوائنٹ آف ویو وہ وہاں پر اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ چونکہ گورنمنٹ تو واقف ہوگی، میں اس قسم کی کنٹروورسی جو آپ کہہ رہی ہیں میں اس سے واقف نہیں ہوں، لہٰذا اس پہ کمنٹ کرنا بنتا نہیں. رائٹ، بٹ آن دا ہول وزیر داخلہ نے وہاں پر ہی جب وہ خطاب کر رہے تھے اور صحافیوں سے گفتگو کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ جو پاکستان کے خلاف ہتھیار اٹھائے گا تو اس کے خلاف اس کا بندوبست جو ہے وہ پوری طریقے سے کیا جائے گا. اور جو پاکستان کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ مل کے دہشت گردی کے حوالے سے بھی ایک نیا پلان جو ہے وہ تشکیل دینا ہے. بٹ بہرحال طارق صاحب، موونگ آن، جوڈیشل کمیشن بنانے کی جو استدعا ہے اور جو مطالبہ تھا پاکستان تحریک انصاف کا، انہوں نے تو کہا کہ ان کو لگا کہ آپ لوگ نہیں بنا رہے، لہٰذا انہوں نے مذاکرات سے ایگزٹ لے لیا یونیلیٹرلی. اینی سیکنڈ تھاٹس آن دیٹ؟ جوڈیشل کمیشن حکومت کلیئر ہے نہیں بنائے گی؟ میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں، جو آپ نے کہا کہ انہیں لگا، کیسے لگا کہ ہم نہیں بنا رہے؟ تو انہوں نے آپ کو 7 دن کا ٹائم دیا تھا. 7 دن پورے ہونے دیتے نا. وہ کہہ رہے تھے 7 دن تو پورے ہو گئے تھے، 7 دن، آپ نے کہا 7 ورکنگ 31 ڈیز. جنوری کو 7 دن پورے ہو رہے تھے، اور وہ اس سے پہلے ہی انہوں نے 28 جنوری کو ایک بہانہ بنا کے وہ ایگزٹ لے لیا. میں میری تو سمجھ سے باہر ہے. ہم تو بڑے آپ ہی کے پروگرام میں کہہ کے گیا تھا، اور جب یہ مذاکرات نہیں شروع ہوئے تھے اس سے پہلے بھی میں ان لوگوں میں سے ہوں اپنی پارٹی کے جو کہتے تھے مذاکرات کریں، بالکل سیاست کو سیاسی انداز سے کریں. آپ سیاست کو یہ نہ کریں کہ ہر دوسرے ہفتے کے بعد آپ لشکر کشی آپ شروع کر دیتے ہیں اور جتھے لے کے مسلح آپ اسلام آباد میں حملہ ور ہوتے ہیں. دس از ناٹ پالیٹکس. مذاکراتی عمل کے اوپر جو خودکش حملہ ہے یہ تو تحریک انصاف نے کیا ہے نا. اس کو سب آپ لوگ کی طرف سے رابطہ کیا گیا؟ ویسے ہم تو ابھی بھی کہہ رہے ہیں، میں تو ابھی آپ کے پروگرام میں بھی کہہ رہا ہوں. آج ایک اور پروگرام تھا تحریک انصاف کے فیصل چوئی صاحب کے ساتھ. میں نے کہا آپ کی وساطت سے میں آپ کی جماعت کو کہہ رہا ہوں کہ اس مذاکرات کا حصہ بنے. ہم ملک کو بہتر کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ دیکھیں جب آپ بیٹھیں گے نہیں، ایک دوسرے کو پوائنٹ آف ویو نہیں دیں گے، ہم آمنے سامنے بیٹھے ہیں، میں آپ کی بات سن رہا ہوں، میری بات سن رہے ہیں، بھلے اختلاف کریں ایک دوسرے سے، لیکن پتہ تو لگے کہ آپ کیا چاہتی ہیں، میں کیا چاہتا ہوں، یہاں کیا بات کرنے آئی ہیں، ناظرین دیکھ رہے ہیں. تو سر تحریک انصاف جب آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ جوڈیشل کمیشن بنانا چاہتے ہیں نہیں بنانا چاہتے؟ دیکھیں جوڈیشل کمیشن بننے میں حرج کوئی نہیں ہے. میرا خیال ہے ہوش کے ناخن لیں گے، کیونکہ آگے وہ یہ سارے دنگا فساد کر چکے ہیں، سڑکیں وہ ناپ چکے ہیں اور اس سے انہیں کچھ حاصل نہیں ہوا.
ان کی جماعت کو نقصان ہوا ہے اس سے, ملک کو نقصان ہوا ہے اس سے. سسٹم کو آگے چلنے دیں گے, ملک آگے بڑھے گا, ہر پاکستانی کا فائدہ اس میں ہے. رائٹ, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا.